بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ناظرین، جیسا کہ ہم جانتے ہیں کہ کرونا وائرس کا خوف ساری دنیا میں چھایا ہوا ہے۔ اگر ہم امریکہ کی بات کریں تو امریکہ میں صورتحال بدتر ہوتی جا رہی ہے۔ یہاں پر اموات کی تعداد تقریباً 1000 کو عبور کر چکی ہے۔ پینسلوینیا سے ایک حیرت انگیز خبر سامنے آئی ہے کہ وہاں کے ایک اسٹور مالک نے $35,000 یعنی تقریباً 26 لاکھ مالیت کے کھانے کا سامان پھینک دیا، اور اس کی وجہ ایک عورت ہے۔ اس خاتون نے کھانے کے سامان والے حصے پر چھینک دیا تھا، لہذا اس دکاندار نے تمام سامان پھینک دیا۔ CNN کے مطابق دکاندار کو ڈر تھا کہ عورت کرونا وائرس کی پازیٹیو ہے، اور دکاندار نے اس واقعے کے بعد پولیس کو بلا لیا اور خاتون کو پولیس کے حوالے کر دیا۔ پولیس کے مطابق عورت نے جان بوجھ کر کھانے کے سامان پر چھینک ماری تھی۔ اب اس عورت پر فوجداری مقدمہ چلایا جائے گا، مگر یہاں ایک بات بہت ہی اہم ہے کہ اس عورت کو کرونا وائرس نہیں تھا۔ جب اس کی رپورٹ کروائی تو اس کی رپورٹ پازیٹیو نہیں تھی۔ برائے مہربانی سب لوگ اپنے اپنے گھروں میں رہیں